اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یہ رات نا ٹائم ہے تے کرسمس نہیں آمان دے تے میں کیا کہ یہ ویڈیو میں اپنے دیکھنے والے بہن بھائی جو ہیں ان کے ساتھ شیئر کروں. یہ رات کے خوبصورت مناظر ہیں, آپ ان کو دیکھیں گے تو آپ انجوائے کریں گے. انگلینڈ میں کرسمس کے دن آ گئے ہیں. یہ میں ڈرائیو کر رہا ہوں رات کے, میں نے سوچا کہ آپ کے ساتھ بھی یہ شیئر کی جائے. جیسے ہم اپنی عیدوں کو سیلیبریٹ کرتے ہیں, یہ بھی آپ کی کرسمس سیلیبریٹ کرتے ہیں. انہوں نے یہ روچڈیل کے پاس ہی چھوٹا سا ولیج ہے وتھ ورتھ, یہ اس کے نظارے ہیں. اور یہاں کے میں ابھی کرسمس آنے والی اور بھی آپ کے ساتھ ویڈیو جو ہے شیئر کروں گا. اختتام کرتا ہوں. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.